बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। इस लम्हे जब आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब धरना जो शुरका हैं उनसे खिताब कर रहे हैं, लेकिन जो आज की बड़ी डेवलपमेंट्स हैं उसमें यह है कि मियां नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा शिफ्ट हो गए हैं और शरीफ मेडिकल सिटी के बिल्कुल सामने उनका घर है, लिहाजा तमाम जो सहूलियात हैं इलाज की उनको वहाँ पे दस्तयाब होंगी और उनकी साहबजादी जो हैं उनको ताकीद की गई है कि वो सख्त हिफाजती इक़दामात करें अपने वालिद के लिए। तो वो सख्त हिफाजती इक़दामात क्या होंगे, ये बहुत अहम नुक्ता है, क्योंकि वो मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुकी हैं। क्या वो पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा लेंगी, सियासी सरगर्मियों का हिस्सा बनेगी, धरने से खिताब कर सकती हैं, ये बहुत अहम है देखना। और धरने से इसलिए कि धरना अब जो मौलाना ने ऐलान किया है वो ये फरमा रहे हैं कि 12 रबीउल अव्वल को सीरतुन्नबी कॉन्फ्रेंस में ये शुरका जो हैं मौजूद होंगे और ये धरना कंटिन्यू करेगा। सूरत हाल क्या हो सकती है इसके ऊपर बात करेंगे। और चूंकि अभी थोड़ी देर पहले तफसीली फैसला भी आया है जिसमें कि नवाज शरीफ साहब का कोर्ट ने कहा है कि कानून के मुताबिक सूबाई हुकूमत खुद से सजा मुअत्तल करने का इख्तियार रखती है और पंजाब हुकूमत अगर नवाज शरीफ से ताउन ना करे तो वो अदालत से रुजू कर सकते हैं। पंजाब हुकूमत जब तक फैसला नहीं देगी तो सजा मुअत्तल रहेगी। ये तिब्बी बुनियादों के ऊपर मियां नवाज शरीफ की इस्तदा थी जिसको कि कोर्ट ने सुना और उसके बाद ये तफसीली फैसला अब से थोड़ी देर पहले हुआ है। सवाल ये है कि एक साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो कि इस वक्त नैब की कस्टडी में हैं और बल्कि जेल में हैं, उनको पिम्स अस्पताल के अंदर शिफ्ट किया गया है। उनकी तबीयत भी बहुत ख़राब है। क्या उनको ये सहूलत मिलेगी जो कि ये शिक का कहा गया है 401 के मुताबिक कि हुकूमत खुद सजा मुअत्तल कर सकती है, क्योंकि वो खुद जमानत दायर करने में रिलक्टेंट है। वो नहीं चाहते कि तिब्बी बुनियादों के ऊपर उनकी जमानत दी जाए या उनको जमानत के लिए वो अपील करें। क्या होगा इसके ऊपर भी हम जरूर बात करेंगे कि वो रिलीफ आसिफ जरदारी साहब को मिलेगा या नहीं मिलेगा। और कुछ बात करेंगे जनाब शहबाज शरीफ साहब की आजकल की जो एक्टिविटीज़ हैं उसके हवाले से भी कि वो किस परवास के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी और अपोजिशन की जो कमेटी है वो आपस में बातचीत कर रही है, डेडलॉक बरकरार है, लेकिन कल रात मौलाना ने ये कहा कि दरमियानी रास्ते पे बात हो सकती है। तो दरमियानी रास्ता उनका जो है उसके ऊपर भी आज बात करेंगे। और मैं इसलिए ये बात कर रही हूँ क्योंकि हमारे साथ आज पैनल में दो मुज़ाकराती कमेटी के अहम रहनुमा और शुरका जो हैं वो मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद है जनाब नैयर बुखारी साहब, चेयरमैन सेनेट रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमाओं से हैं और मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा है। सर बहुत बहुत शुक्रिया। साबिक गवर्नर सिंध पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा जनाब मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद है, सर शुक्रिया। जनाब शफकत महमूद साहब हुकूमती कमेटी के मुस्कुराते चेहरे, खुद सीनियर वजीर भी हैं और सीनियर इस वक्त रहनुमा भी हैं PTI के, सर बहुत बहुत शुक्रिया। और जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब जो कि JUIF के सीनियर रहनुमा है, साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उनसे भी हम बात करेंगे, सेनेटर भी रहे हैं, इस सारे मामलात के ऊपर कि क्या होने जा रहा है और किस तरह से मामलात आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले तो मैं शफकत साहब आपसे पूछना चाहती हूँ, ये जो अब सूरत-ए-हाल बनी है इसमें कल मौलाना के मौक़िफ़ में हल्की सी लचक हमें देखने को मिली जब वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब से और चौधरी शुजात साहब से बात कर रहे थे, मगर अभी उन्होंने फिर 12 रबीउल अव्वल की बात कर दी है। तो ये धरना तो कहीं नहीं जा रहा। बहरहाल उनका स्वाबदीद है, वो उसको लीड कर रहे हैं। हमें खुशी इस बात की है और मुस्बत पहलू जो है वो ये है कि जो अग्रीमेंट हुई थी ज़िला इंतज़ामिया के साथ उस पर वो कायम है, वहाँ पे जो ग्राउंड था वहीं पे मौजूद हैं। और हमने तो शुरू में कहा था कि आप वहाँ पे करना चाहते हैं तो करें और अगर आप उसको जितनी देर बैठना चाहते हैं बैठें। तो जब तक वो एग्रीमेंट के दायरे में रहती है बात तो उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दूसरा साथ साथ हम गुफ्तगू भी करने के लिए हमेशा तैयार हैं। जब भी आपने ये महसूस किया होगा कि 3 दफ़ा हम खुद गए हैं, हम 2 दफ़ा दुरानी साहब के घर गए हैं, 1 दफ़ा फजलुर रहमान साहब के घर गए हैं। और जो तजावीज़ हुकूमत ने जो डिमांड्स किए थे, और यानी कि रहबर कमेटी ने, हुकूमत तो नहीं करना चाहिए, अपोजिशन की रहबर कमेटी ने जो डिमांड्स किए थे उन पे वो आपको मालूम है। अगर आप चाहते हैं तो मैं रिपीट कर देता हूँ। वो 4 थे कि जी वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दें, दूसरा था कि फौरी इंतखाबात कराए जाएँ, और तीसरा ये था कि फ़ौज की निगरानी में इंतखाबात ना हों, और चौथा था कि आइन और कानून की पासदारी की जाए। वो तो खैर आखिरी शिक पे तो कौन
جو ہے وہ انکار کر سکتا ہے. تو ہم نے جو ڈسکشن کی اور اس میں ہم نے یہی کہا کہ جو اگر آپ سارے معاملات کی تہہ میں جائیں ٹھیک اور اس کی بیسکس کو دیکھیں کہ یہ اصل ایشو ہے کیا, تو وہ ہے کہ جی الیکشن درست نہیں تھا, کیونکہ اسی بنیاد پہ پھر یہ ڈیمانڈ آتا ہے کہ جی وزیر اعظم ریزائن کرے, اسی بنیاد پہ ڈیمانڈ آتا ہے کہ دوبارہ الیکشن ہو, اسی بنیاد پہ ڈیمانڈ آتا ہے کہ الیکشن کا طریقہ کار کیا ہو. تو ہم نے کہا جی کہ ہمارا خیال ہے کہ الیکشن بالکل درست تھا, آپ کا خیال ہے کہ الیکشن درست نہیں تھا, صحیح, ہمارے آپس میں اس بات پہ اختلافات ہے. تو اب اس کا کیا طریقہ ہے؟ اس کا طریقہ یہ تھا, جب ہم نے دھرنا دیا تھا تو اس کا جو ڈیڈ لاک کہہ لیں, جو بریک ہوا تھا, وہ یہ تھا کہ ایک جوڈیشل کمیشن بنا تھا. تو آپ جوڈیشل کمیشن تک آ گئے؟ نہیں, ہم یہ کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن اگر بنانا چاہتے ہیں تو بڑے شوق سے بنائیں, اگر پارلیمانی کمیٹی بنانا چاہتے ہیں, کوئی اور طریقہ اگر سمجھتے ہیں کہ الیکشن کو جانچنے کا ہو سکتا ہے ٹھیک, جو کہ فیئر ہو اور سب کے لیے قابل قبول ہو, تو وہ بتا دیں. اچھا بخاری صاحب, آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ آپ کہتے ہیں کہ استعفیٰ دے, وہ کہتے ہیں ہم نے دینا ہی نہیں. پہلی شک کے اوپر ہی مذاکرات میں ڈیڈ لاک ہے, تو آگے کیا بڑھیں گے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ جو ہم نے آغاز میں بات کی تھی حکومتی کمیٹی سے, ہم نے یہ کہا کہ ایک تو انوائرمنٹ ایسا بنایا جائے کہ جس پہ گفت و شنید ہو سکے, اور یہ جو لہجہ جو اختیار کیا جاتا ہے اس سے پھر گفت و شنید میں پیش رفت نہیں ہو سکتی. تو پہلے تو آپ ایک ایسا ایٹماسفیئر کریٹ کریں, ایسی انوائرمنٹ بنائیں کہ دونوں کمیٹیز بیٹھ کے جب بات کر رہی ہیں. اب دیکھیں, بات بنیادی طور پہ جو شفقت صاحب نے آج کی, یہ ایک پروپوزل ان کی کل تھی جو یہ لے کے آئے تھے, جو ہماری ڈیمانڈز کے نتیجے میں ریزگنیشن. تو انہوں نے تو پہلے کہا کہ ریزگنیشن پہ ہم بات نہیں کرنا چاہتے, لیکن سبسیکوینٹلی جو ابھی انہوں نے بات دہرائی کہ انہوں نے ریزگنیشن کو لنک کیا اس الیکشن پہ جو جسے ہم کہتے ہیں یہ نان ٹرانسپیرنٹ تھا, ریگڈ تھا, اس پہ انہوں نے بات کی. لیکن ایک بات شفقت صاحب خود اس کمیٹی میں کی جو سب کمیٹی تھی اس کو ہیڈ کرتے رہے, یہ تو آغاز میں اس الیکشن کنٹروورشل الیکشنز تھے اور اس کے بارے میں آغاز میں ہی پارلیمنٹری کمیٹی بنی, لیکن اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اگر وہ پیش رفت ہوتی تو شاید یہ جو مطالبات آج ریزگنیشن کے, یہ مطالبات نہ ہوتے اور کوئی فیصلہ ہو گیا ہوتا. ٹھیک, لیکن اس پہ نہ تو ٹی آرز بن سکے اور اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. تو الٹیمیٹلی پھر یہ لانگ مارچ, آزادی مارچ کی نوبت آ گئی. ابھی بھی انہوں نے جو پروپوزل دی ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ یہ کلب کر دی ہے, تو ایٹ لیسٹ انہوں نے یہ بات مان لی کہ جی ریزگنیشن از این ایشو, ریزگنیشن از این ایشو, اور لیکن یہ لنکڈ ہے فلاں چیزوں سے. تو انہوں نے کل پروپوزل دی, تو ہم نے کہا اچھا یہ آپ کی پروپوزل ہے. یعنی پہلی بار حکومت اپنے موقف سے ہٹی ہے کہ استعفیٰ جو ہے وہ نہیں, مطلب میں یہ سمجھی بلیک اینڈ وائٹ میں یہ سمجھی ہوں سر. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چلے یہ ڈیر صاحب بات بخاری صاحب کیا کہہ رہے ہیں, پھر میں آپ نے اس کے اوپر ایک لیبل لگا دیا. میں نے دوبارا کلیئرٹی کے لیے پوچھا, میں کہہ رہا ہوں یہ استعفے کے موقف سے. دیکھیں اب میں کر رہا ہوں جی آپ شفقت صاحب, بات یہ ہے کہ آپ بھی اس میں موجود تھے, میں بھی موجود تھا, اور میرا خیال ہے کہ نہ میں غلط بیانی کرنے کو تیار ہوں, نہ ہی آپ کبھی غلط بیانی کرنے کو تیار ہوں. لیکن یہ ایک پروپوزل ضرور آئی کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ریزگنیشن ہے اس کی بنیاد جو ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انہوں نے ریگڈ الیکشن, دھاندلی, وہ تو انہوں نے کہا. ہاں بالکل, وہ کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں شفاف تھے, ہم کہتے ہیں جی ریگڈ الیکشن تھے, اس میں نان ٹرانسپیرنٹ تھے, اس میں انٹرفیئرنس تھی. تو اس کی بنیاد پہ کہ آگے پیش رفت ہو. پہلے تو ان کو آغاز تھا کہ جی ریزگنیشن کو اسائڈ پہ رکھتے ہیں, اور پھر بات جو کمیٹی انہوں نے بنائی تھی آلریڈی, اور وہ اس کا کوئی آبجیکٹ اچیو کرنے میں ابھی تک تو کوئی پیش رفت بھی نہیں ہوئی. لیکن یہ ایک بات اچھی بات تھی کہ انہوں نے کہا کہ یہ ریزگنیشن ہے, یہ لنکڈ ہے وتھ فریش الیکشنز, اور لنکڈ ہے وتھ دی الیکشنز جو 2018 کے, کہ وہ فیئر ٹرانسپیرنٹ تھے کہ نہیں تھے. اب اس میں بھی کلیئرٹی چاہیے. اچھا میں اس میں بھی کلیئرٹی مانگتا یہ پوائنٹ. اچھا ہم نے کہا
یہ ہم نے کہا کہ یہ آپ کی پروپوزل ہے. ٹھیک ہے. اس کو انگریزی میں کہتے ہیں ہیئر سپلٹنگ. میں نے کہا اس کو میں نے کہا اوکے اچھا اب ہی بیئر می آؤٹ شفقت صاحب کہ آئی واز دی فرسٹ. میں نے کہا اوکے اس پہ آپ کی پروپوزل آئی ہے, ٹھیک ہے, اس پروپوزل کو ہم اپنی قیادت کے سامنے ٹھیک ہے ہیں جی. لیکن یہ بات کیٹیگوریکلی کہی گئی کہ ریزگنیشن از لنکڈ ود دیز ٹو تھنگس. ٹھیک ہے, سو میننگ دیئر بائی اب اس کے اوپر بات ہوگی تو پھر استعفے پہ بھی بات ہوگی. اچھا یہ ٹیکنیکل ایشو میں بتا دیں زبیر صاحب بات کریں, مجھے صرف ایک چیز بتائیں کہ بھائی اگر الیکشن فیئر نہیں ہے, خدا نخواستہ اگر اس نتیجے میں پہنچتے ہیں تو ساری چیزیں اس سے لنکڈ ہیں, اور نیا الیکشن تو ہو ہی نہیں سکتا بغیر ایک نیوٹرل کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے. بالکل. تو اصل جو میں نے پہلے سے شروع میں گزارش کر دی کہ جو اس کا ایک بنیادی نقطہ ہے, کرنل ہے, جو ساری آرگومنٹ کا جو اس کا وہ انگریزی کا لفظ ہے کر رہا, جی جی, جو اس کی طے ہے, دیٹ کرنل سر, جو اس کی KERNEL, اچھا کیا آپ نے جو اس کا جو وہ سب کچھ ہے, وہ تو یہ ہے کہ الیکشن فیئر تھا یا نہیں تھا. اب کون ڈٹرمن, ہم کہتے ہیں 100% فیئر تھا. اور جو نیشنل ریپبلکن انسٹیٹیوٹ NRI کا سروے 84% پاکستانیوں نے کہا فیئر الیکشن ہوا. ٹھیک ہو گیا. سو اب اس کا ہمارا ایک ڈس ایگریمنٹ ہے. ٹھیک ہے, ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارا ایک ڈس ایگریمنٹ. اب اس کے اوپر بیٹھ کے بات, اب اس کے اوپر ہم نے ایک تجویز. اچھا اب میرا ایک آپ نے تجویز دینی ہے اس کے اوپر کہ بھئی ہم اس کا کیا, جس پہ کل مولانا نے زبیر صاحب کہا, وہ کامران صاحب سے پوچھتی ہوں, لیکن کہ درمیانی راستہ, وہ درمیانی راستہ اگر نو کانفیڈنس کی صورت میں آتا ہے تو پھر تو آپ اسی اسمبلی کے اندر دوبارہ سے ان ہاؤس چینج کریں گے. اس کا مطلب آپ الیکشنز کو مان رہے ہیں؟ نہیں, نو کانفیڈنس تو میرا خیال ہے اس کے لیے تو نہ دھرنے کی ضرورت ہے, نہ کسی اور چیز کی ضرورت ہے, نہ یہ اعتراض کر سکتے ہیں, نہ یہ اعتراض کر سکتے ہیں, نہ کوئی اختیار ہے. وہ تو ایک کانسٹیٹیوشنل پروویژن ہے, اس کے تحت کبھی بھی کر سکتے ہیں, اور اس میں بات چیت کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. So وہ that is always there for the opposition کہ جی اگر وہ سمجھتے ہیں ہمارے پاس نمبرز ہیں تو ہم کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے اس میں میں ایک تھوڑی سی سائڈ ڈفرنٹ لوں گا, اور اس کا حل ظاہر سی بات ہے بہت مشکل ہے. بالکل شفقت صاحب نے صحیح کہا کہ جو اعتراض ہے وہ ایک بیسک پوائنٹ پر ہے, 2018 کے الیکشن پر ہے. The moment they agree, if they do agree, because یہ جینوئنلی سمجھتے ہیں کہ وہ فیئر تھے, if they agree, پھر تو بات ہی ختم ہو جاتی. then you are not talking about the prime minister, وہ تو پھر آپ پورے سسٹم پہ بات کریں گے پھر تو. ہاں, لیکن میرا شفقت صاحب کو جو ایک تجویز ہے کہ یہ ضرور کنسیڈر کریں, اب جب کہ یہ فور فرنٹ پر آ گیا, سینٹر سٹیج پر آ گیا, 2018 کے الیکشن کا سدباب کیا کیا جائے. مین چیز یہ ہے کہ آئندہ اس قسم کا ایک سیٹسفیکٹری الیکشن ہو جس میں جنرلی تمام پارٹیز. لیکن 2018 کا الیکشن میں ذرا کمپلیٹ کر لیں, میں یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ تو میں آپ کہنے والا ہوں. دیکھیں الیکشن کا دھاندلی کا جو ڈٹرمنیشن ہے نا, وہ ایک تو الیکشن کمیشن کی حد تک تو بہت ہی لمیٹڈ ہے, کیونکہ وہ چیزیں مانگتے ہیں دھاندلی کی. ہمارا جو کنسرن ہے اس سے فار بیونڈ ہے. مثال کے طور پر کہ جی جیسے آپ اکھاڑ پچاڑ شروع ہوئی 2017 میں, 2018 میں لائلٹیز چینج کرنے کے لیے, وہ سارا پروسیس ہوتا ہے نا. جو اگر آپ شفاف الیکشن کی بات کرتے ہیں, اگر آپ انٹرفیرنس کی بھی بات ایبسولوٹلی انٹرفیرنس کی بھی بات کرتے ہیں, کاؤنٹنگ کی بھی بات کرتے ہیں, تمام چیزوں کی بات کرتے ہیں, ڈرانا دھمکانے کی بھی بات کرتے ہیں, بلیک میلنگ کی بھی بات کرتے ہیں, اور پھر اور وہ جو سسٹم بیٹھ گیا تھا اس کی بھی بات کرتے ہیں. پولیٹیکل ارینا میں ہونا چاہیے, پولیٹیکل پارٹیز اس کی بااختیار ہونی چاہیے کہ جی اگر کوئی کنسرن ہے, اور الیکشن کمیشن کو بااختیار. وہ سب کے علاوہ سب بیچ میں آئے ہوئے ہوتے ہیں. آئی تھنک دیٹس سم تھنگ. یہ کامران صاحب, اب چونکہ ظاہر ہے کہ اب JUIF مین کردار ہے جو کہ بات کر رہا ہے, تو آپ کے خیال میں مولانا نے کل جب یہ بات کر دی کہ ہاں ٹھیک ہے اگر کوئی درمیانی راہ ہمیں ملتی ہے تو ہم اس پہ بات کریں گے, اس سے ان کی کیا مراد ہو سکتی ہے؟ دیکھیے اس ملک میں اس سے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ادارہ جاتی دھاندلی ہے. ایٹ لیسٹ جو ہے نا وہ ایک بڑا طبقہ جو ہے اس وقت جو زیادہ ووٹرز جو جن پارٹیز نے زیادہ ووٹ لیے ہیں وہ سب جو ہے نا وہ یہ ایلیگیشن لگا رہے ہیں, تقریباً 5 کروڑ ووٹ لینے والے یہ ایلیگیشن لگا رہے ہیں.
اور جب تک یہ ادارہ جاتی دھاندلی ختم نہیں ہوگی اس وقت تک RTS بھی بیٹھتا رہے گا, اس وقت تک فارم 45 بھی بغیر سگنیچرز کے یا بغیر اس قانون کی ریکوائرمنٹ کے مطابق جو ہے نا وہ نہیں آئیں گے. ایک بات آپ اور کرتی ہیں کہ یہ جو ہاؤس کے اندر نو کانفیڈنس میں تو سینٹ میں آپ نے دیکھ لیا کھڑے لوگ 64 ہوتے ہیں, بیٹھے لوگ 50 رہ جاتے ہیں. تو یہ کون کرتا ہے؟ یہ تو نہیں کر سکتے, میں نہیں کر سکتا, زبیر صاحب بھی نہیں کر سکتے, نیر صاحب بھی نہیں کر سکتے. تو کوئی ایسی طاقت ہے نا اللہ کے بعد کہ وہ اس طرح کے معاملات جو ہے نا وہ طے کرتی ہے, اس کو ادھر سے ادھر کر دیتی ہے. تو ان کے بھی مفاد میں اور ہم سب کے مفاد میں اور اس ملک کے مفاد میں. تو پھر سر پرائم منسٹر کو کیوں ریزگنیشن, آئی مین پھر ان کا استعفیٰ کیوں آپ مانگتے ہیں؟ کس کا کروائیں؟ تو کس کا کروائیں؟ آپ چاہتی ہیں ایک سے زیادہ استعفے چاہتی ہیں؟ میں بالکل نہیں, میں تو پرائم منسٹر کا بھی میں اس طرح کے جو احتجاج ہیں اس کے بعد اگر آئے گا تو آگے کوئی وزیر اعظم بھی جو ہے وہ نہیں بچے گا, یہ بات تو طے ہے. اگر نواز شریف کے دوران ہم کہتے تھے دھرنا غلط ہے, تو آج بھی ہم کہتے ہیں کہ دھرنوں سے استعفے نہیں آنے چاہیے, سسٹم کے اوپر بات ضرور ہونی, بات سسٹم پہ آنی چاہیے. اور ہم سب کو ایک نیا جو ہے نا چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہے وہ کرنا چاہیے. ہم جو مدد لیتے ہیں کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے, اس سے ہم کو رک جانا چاہیے. ہم سب کو بیٹھ کے جو ہے نا یہ بات طے کرنی چاہیے. اور اگر ہم نے یہ طے کر لیا کہ ہم نے ادھر ادھر سے مدد نہیں لینی, کبھی میں لیتا ہوں, کبھی آپ لیتی ہیں, کبھی یہ لیتے ہیں, تو پھر میرے خیال میں اس کی سمت درست ہو جائے. نہیں لمبا نہیں ہے, یہ سوئچ آن اور سوئچ آف کرنے والی بات ہے. وہ طے کر لیں, ہم طے کر لیں, وہ طے کر لیں, ہم نے مدد نہیں دینی, ہم طے کر لیں, ہم میں سے کسی نے مدد نہیں لینی. تو یہ تو نہ کرنے والی باتیں ہوئی شفقت صاحب, مطلب یہ ان کی جو خواہش ہے. دیکھیں یہ جو بہت سارے بنیادی سوال اٹھائے جا رہے ہیں, جی میں اس پہ اب کیا کہوں سوائے اس کے کہ 10 سال انہوں نے حکومت کی مل جل کے. مولانا فضل الرحمان ان دونوں حکومتوں کا حصہ تھے. اگر چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا ہوا تھا, اگر کوئی بنیادی سکم تھا, اور میں صرف نیب قانون کی بات نہیں کر رہا, نیب قانون کا تو ہم بار بار حوالہ دیتے ہیں کہ بھی اگر نیب کے قانون کے بارے میں آپ کو کوئی بہت سارے پرابلم تھے تو آپ کو موقع ملا, آپ نے اس کو چینج کیوں نہیں کیا. لیکن میں اس سے آگے چلتا ہوں کہ اگر آپ کو اس کے علاوہ کوئی ایشوز تھے, کیونکہ آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا, ہم سمجھتے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا مطلب کچھ اور تھا, لیکن میں اس وقت ماحول کو پراگندہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن آپ نے وہ سائن کیا اور آپ اب کہہ رہے ہیں کہ سسٹم میں فالٹ ہے. تو بھی اگر سسٹم میں فالٹ ہے تو آپ کو بہت موقع ملا تھا کہ آپ سسٹم کے فالٹس جو ہے ان کو ٹھیک کرتے. نہیں میرا وہ کہتے ہیں آپ کر دیں, ٹھیک ہے, تحریک انصاف کی حکومت, میں نے یہ کہا نا سینٹر اسٹیج پر آگے آپ ٹھیک کر دینا. ہمیں تو ابھی 12-15 مہینے ہوئے ہیں نا, نہیں چلے چوتھے سال میں کر 10 دیجئے گا. لیکن مقصد یہ ہے کہ اب آپ دینے کو تیار ہے. میں صرف نہیں ایک آفر کر آخری بات کروں, اگر تیار ہیں کہ آخری واویلا کرنا, شور کرنا, شکایت کرنا, حال کرنا, حال جسے کہتے ہیں. اور بھئی اگر آپ کو اتنا پرابلم تھا تو کیوں نہیں کیا آپ نے؟ صحیح بات. اور اب جو حال کر رہے ہیں, اور دوسری بات یہ کہ اب جو اٹیک کر رہے ہیں اداروں کے اوپر, سیدھا کھلا اٹیک کر رہے ہیں, وہ تو حکومت پہ اٹیک کر رہے ہیں. تو جب آپ حکومت نہیں, سب کو پتا ہے کیا ہو رہا ہے. میں تو جب آپ حکومت میں تھے تو کیوں نہیں کیا آپ نے؟ سر میں یہاں مجھے بریک لینا بہت ضروری ہے, ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے, اس پہ بات کریں گے کہ مولانا بھی کہیں نہیں جا رہے فی الحال, اور یہ جو خواہش ہے کہ ایک نیا عمرانی معاہدہ طے کیا جائے, یہ ایک دیوانے کا خواب ہے یا اس کے اوپر واقعی حکومت رضامند ہو سکتی ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اب جبکہ الیکشن سے فوج کے کردار کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو ڈی جی آئی ایس پی آر کا ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اب آ رہا ہے ٹیلی ویژن پہ. وہ کہہ رہے ہیں کہ دھرنے میں فوج کا کوئی کردار نہیں, یہ دھرنا ہے یا مارچ یہ سیاسی سرگرمی ہے, اور فوج دفاعی کاموں میں مصروف ہے, فوج حکومتی احکامات پر عمل کرتی ہے. 2014 میں دھرنے میں بھی فوج نے حکومت کا ساتھ دیا تھا, اور مولانا محب وطن سینئر سیاستدان ہیں, مولانا کو بھی پاکستان عزیز ہے. فوج کو الیکشن میں بلایا جاتا ہے تو فوج آتی ہے, الیکشن میں فوج کا کوئی کردار نہیں, حکومت فوج کو الیکشن میں نہیں بلائے گی تو فوج نہیں آئے گی. تو پھر تو بخاری صاحب پھر کیا, اب ظاہرہ ادارہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم تو نہیں بلاتے نا, ہمیں بلایا جاتا ہے تو ہم آتے ہیں. دیکھیں اس میں بنیادی بات یہ ہے کہ جو ہمارا الیکشن کمیشن ہے, اور دیکھیں نا جتنے بھی الیکشنز ہوئے 88 آنورڈ آپ دیکھ لیں ان کو, بلکہ 77 آنورڈ بھی آپ دیکھ لیں, ہر الیکشن کو کہا گیا کہ جی اس میں دھاندلی ہوئی ہے, رگنگ ہوئی ہے.
نان ٹرانسپیرنٹ الیکشنز ہیں. لیکن دیر شوڈ بی سم میکنزم ناؤ کہ ہمارا الیکشن کمیشن باقی ملکوں کی الیکشن کمیشن کی طرح لاس موجود ہے، وہ اپنے لاس کو امپلیمنٹ نہیں کر پاتا، اتنا ہی وہ طاقت کا مظاہرہ نہیں کر پاتا. اور پھر جو آپ یہ کہتے ہیں جی اچھا جی الیکشن ڈسپیوٹ، الیکشن پٹیشن سے، اس ملک میں 5 سال تو پٹیشنز ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوتی. اور پھر ابھی بھی یہ ریفرنس دے رہے اچھا جی آپ پراپر فورم پہ جائیں. یہ بات بھی تو فوج نے کہی نا، کسی اور نے تو نہیں کی. اسی DGIS نے چند دن پہلے کہا کہ جی ہم سے بات نہ کرے، آپ نے فورمز پہ جائے. بات یہ ہے کہ وہ فورم جو ہے لوگوں کو ریلیف ہی نہیں ملتی. الیکشن کمیشن نے تو آج وضاحت کی ہے، انہوں نے کہا جی 75% جو فارمز کی بات ہے وہ بالکل غلط ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. میری عرض سن لیں. اب بات یہ ہے کہ پری الیکشنز کے بھی آپ سیناریو کو دیکھ لیں، 2018 کے جی کس کس کا کیا کردار تھا، لائلٹیز کیسے سوئچ اوور کی گئی، مطلب ایوری بڈی نوز اٹ. لیکن اس کے بعد پوسٹ الیکشن کی آپ صورتحال دیکھ لیں کہ وہ صورتحال کیا ہے. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر اس ملک میں اگر آئین ہے تو آئین کو آپ سپریم لا سمجھتے ہیں. اگر پارلیمنٹ کو آپ اسٹرینتھن کرنا چاہتے ہیں تو پھر ان کا اپنا کنڈکٹ دیکھ لیں پارلیمنٹ میں کیا ہے. بالکل. اب یہ جنگ کس حد تک لڑی جا سکتی ہے زبیر صاحب؟ یہی جنگ کے اداروں کے اختیارات کے حوالے سے یا سیویلین ادارے الیکشن کرائیں وغیرہ وغیرہ، یہ کس حد تک لڑی جا سکتی ہے؟ دیکھیں یہ تو آج PTI کی حکومت ہے، کل کسی اور کی حکومت ہوگی، ان کا اپنا موقف ہوگا، ان کا بھی اپنا سنسیئر موقف ہو سکتا ہے کہ جی ان اداروں کو ہونا چاہیے الیکشن کو کنڈکٹ کرنے میں. سیکیورٹی کے سٹینڈ پوائنٹ سے فار ایگزامپل ایک بڑا ویلڈ کنسرن ہے کہ جی سیکیورٹی کون انشور کرے گا، کیا پولیس کی طرح ہے. دیکھیں بات یہ نہیں ہے کہ جی کسی بھی ادارے کو، اور خاص طور پر الیکشن کمیشن کے پاس اگر یہ اختیار ہے کہ وہ کسی کو بھی بلائے سپورٹ کے لیے. پوائنٹ یہ ہے کہ ہر ایک کی رسپانسبلٹیز ڈیفائنڈ ہیں. کاؤنٹنگ کی رسپانسبلٹیز الیکشن کمیشن کے پاس ہیں، وہ اور کسی کے پاس نہیں ہے. سو اگر کنسرنز ہیں یہ دے آر میکرو کنسرنز، یہ کوئی اسپیسیفک نہیں کہ اس حلقے میں کیا ہوا تھا، اس پولنگ اسٹیشن پر کیا ہوا. اگر یہ آپ کے پاس 25 یا 50 یا 100 ایسے ویڈیوز یا ایسے وہ ہیں تو it should be a matter of concern for everyone, not to undo the elections of 2018 but to correct it for the future. کہ بھائی ہم نے یہ کیسے، اور پھر آپ اتنے مجبور ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیز، جب نیا انتخاب ہوگا، آپ کہہ رہے ہیں کہ نیا انتخاب ہوگا، اس سے پہلے دو ہوگا. چیزیں نا، ایک تو کریکشن آپ جب پچھلی کرتے ہیں تو اس سے زیادہ اہم چیز ہوتی ہے کہ فیوچر کے لیے آپ ایک کریکٹیو ایکشن کریں تاکہ ایشو کو پرماننٹلی فکس اب کریں. وہی آپ طے کرنا چاہتے ہیں نا. ابھی ایک بات میں عرض کر دوں، ابھی فیوچر الیکشنز کی بات چھوڑیں، ابھی ود ان نیکسٹ 2 days دادو میں الیکشن ہے، بائی الیکشن ہے، اور اس میں پھر الیکشن کمیشن نے وہ ڈپلوائے کرنے کی بات کی ہے پولنگ اسٹیشن کے اندر. اور بات اس پہ ہم نے ایک الیکشن کمیشن کو خط بھی لکھا ہے ٹھیک کہ یہ درست بات. اب دیکھنا دادو میں کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تو نہیں ہے، وہ انریسٹ نہیں ہے. اب تو ویسے بھی لا اینڈ آرڈر بہت بہتر ہے. وائی گیونگ میجسٹیریل پاورز ٹو دی پیپل آف آرم فورسز اوور دیئر. یہ ایک سوال ہے کامران صاحب، لیکن مگر آج الیکشن جب ہو رہے ہیں آپ ان کو یہ اختیارات دے رہے ہیں، وہ دیکھیں کیا صورتحال ہے. سر لیکن یہ طے کون کرے گا؟ یہ پارلیمان آپ کو نہیں چاہیے، انتخابات جو ہے وہ آپ چاہتے ہیں، انتخابات پھر اسی سارے تناظر کے اندر ہوں گے، پھر وہی تنازع آئے گا، اسی میں لگے رہیں گے. دیکھیے یہ طے ان اداروں کو خود بھی کرنا ہے، ان کی اپنی عزت بھی محترم ہے، ہمارے بھائی ہیں، ہمارے بچے ہیں، ان کو خود بھی یہ طے کرنا ہے کہ اب اس صدی میں جب پوری دنیا جو ہے وہ آگے کی طرف سفر کر رہی ہے، ہم صرف حکومتیں کنٹرول کرتے رہیں گے؟ کیا کبھی یہ کبھی وہ غدار بنتے رہیں گے، کبھی ہم جو نا ملک دشمن ہو جاتے ہیں، کبھی وہ ملک دشمن ہو جاتے ہیں؟ تو یہ باتوں کو ختم کر کے ہم کو آگے چلنا ہی ہمارا ملک ہے، ہمارا وطن ہے. آپ کا یہ بیڈ پولیٹیشین گڈ پولیٹیشین یہ کیا ہے؟ یہ اسی طرح سے جیسے گڈ طالبان بیڈ طالبان. خدا کے واسطے یہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ کا کام، آپ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے لیے عزت کا باعث ہیں، ہم آپ کو بہت محترم سمجھتے ہیں، مگر آپ دستور کے اندر چلیں. اور اس کے لیے آپ چاہتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم، یہ اسمبلی سب رخصت ہو جائے اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ بات کی جائے؟ پہلے بات کر لی جائے تو بھی ٹھیک ہے، بعد میں بات کر لی جائے تو بھی ٹھیک ہے، مگر ہم کو الٹیمیٹلی اس نتیجے پہ پہنچنا پڑے گا کہ ہم دستور کے سبز کتاب کے اندر چلیں اور اس کی روح کے مطابق چلیں. دیکھیے بعض چیزیں جو ہے نا محسوس کرنے کی ہوتی ہیں، اور بعض چیزیں جو ہے نا وہ کہیں گے جی ثبوت کدھر ہے.
मैं इधर से उठ के चला जाऊंगा, आप फिर कहेंगे जी इधर बैठा हुआ था, इसका सबूत कहाँ है, फिर इनसे पूछते रहिए। अब ये देखिए ना शफकत साहब, यही बात जैसे भी हम कर रहे हैं कि धरने में किरदार इदारों के हवाले से आ रहा था, तो पिछले उन्होंने कहा जी पिछली दफा भी तो फौज इदारे पार्लियामेंट के साथ और प्राइम मिनिस्टर के साथ खड़ी थी, आज भी खड़ी है, तो फिर क्या एतराज? देखें, बिल्कुल मेरा ख्याल है कि फौज या कोई और भी अदारा जो है वो हुकूमत का हिस्सा है। कुछ अदारे इंडिपेंडेंट हैं, जिस तरह जुडिशरी है, लेजिस्लेचर का एक अपना रोल है, बाकी जो गवर्नमेंट के हिस्से हैं वो। लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि जी इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, अब सिर्फ ये काफ़ी ये कहना, और हम इस बात पे कि 30-40 हज़ार बंदा लेके आ जाएं और कहें इलेक्शन ठीक नहीं है, और जुबैर साहब मुस्कुरा इसलिए रहे हैं कि ये लगता है इनको ऐसे है कि ये, लेकिन एक फर्क उनको 2014 याद आ गया। आर्गुमेंट ये हमारा होता था, लेकिन इन्होंने चुरा लिया। नहीं, लेकिन फर्क एक बहुत बड़ा फर्क है जी। फर्क ये है कि आपको हमने नेगोशिएशन के बाद इस नतीजे पे पहुंचे कि एक जुडिशल कमीशन बने जो कि इस चीज का तयन करे कि इलेक्शन दुरुस्त था या नहीं था। सिविल नाफरमानी के बाद, नेगोशिएशंस के बाद, मुख्तलिफ चीजों के बाद देखिए ना, हमने आप पे प्रेशर डाला, आप नहीं मान रहे थे, सिविल नाफरमानी ना, तो व्हाट्स रॉन्ग इन एडमिटिंग कि आपने अनाउंस किया था, इसको बात नहीं करने देते। ये बड़ा इंपॉर्टेंट, ये बड़ा प्रॉब्लम है। अच्छा 12 लेकिन बिल आखिर हमारी प्रेशर के रिजल्ट पे आपने एग्री किया कि जुडिशल कमीशन बन गया। हम तो प्रेशर का इंतजार है, हम तो कह रहे हैं जनाब आपको कौन सा तरीका है जो आप चाहते हैं कि इलेक्शन का मुआवजा करें, देखें उसको, क्योंकि हम तो 100% क्या 1000% भी अगर हो, ये इतना करेक्ट दुरुस्त इलेक्शन था, बिल्कुल सही इलेक्शन था, बिल्कुल सही वोट, जो ये क्योंकि हार गए तो इसलिए हंस रहे हैं सब हंस रहे हैं। देखो सेंट्रल पंजाब देखें, जहाँ जो इनकी स्ट्रेंथ है सेंट्रल पंजाब में गालिबन को 42 से 43 सीटें, हमारी सिर्फ 10 आई हैं। लाहौर में 14 सीटें हैं, हमारी सिर्फ 3 हैं। सो अगर हमने यही करना होता, सो मकसद ये है कि आप वो कह रहे हैं आपने किया ही नहीं ना, बड़े अफसोस की बात है कि अगर आप 42 सीटें ले लेते, अगर आप इतना भी नहीं, अगर आप इतने श्योर हैं तो आप तहकीक करा लें, कहाँ से अपनी मर्जी से करा लें, जुडिशरी से करा लें, कोर्ट में तो जुडिशरी से करा लें। सर आप नहीं गए ना कोर्ट में। शफकत साहब की एक बात से मैं एग्री करूंगा, जो इस वक्त ये कह रहे हैं कि भाई अभी जहां हम खड़े हैं हम क्या कर सकते हैं, ही इज एब्सोल्युटली राइट। सो ही इज आई गेस टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट कि भाई जुडिशल कमीशन जैसे 2014 में बना था और उसमें 3 सवाल रखे गए थे, तो क्या चीज है, या पार्लियामेंट्री इन्वेस्टिगेशन या जो भी, सो उस हद तक आई थिंक लेट्स बी फेयर एंड शफकत साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं कि भाई ये तो ऑपोजिशन का अब काम है, जहां हम खड़े हैं। अभी आप जाके वो कहेंगे जी उसको ब्लैकमेल करके लॉयल्टी चेंज की गई थी, वो तो जुडिशल कमीशन के ऊपर भी आपको शक तो जाहिर सी बात है उस पर कुछ भी नहीं कर सकते, वो बिल्कुल सही बात है। लेकिन ये साथ में ये कहना कि 2018 का इलेक्शन, शफकत साहब प्लीज, जिस तरह 1000% सही इलेक्शन था, अच्छा 1000% धांधली शुदा इलेक्शन, अगेन डिसएग्रीमेंट, मेरे पास मसला ये है कि ये एडवांटेज है वो, अच्छा ये एडवांटेज किस का लेते हैं, आप और मैं डिसएग्री करते हैं, मैं आप और मैं डिसएग्री करते हैं। अच्छा मैं सर कामरान साहब के पास एक केस है, मगर मैं ब्रेक ले लूं सर। ये वाशुक डिस्ट्रिक्ट का है और उसमें 2 पोलिंग स्टेशनों के प्रिजाइडिंग अफसरों ने आके कहा कि हमसे जो है ना सिक्योरिटी फोर्सेज वाले वहां पे पोलिंग नहीं हुई थी, डिस्टर्ब एरिया था, और ले गए ये सिक्योरिटी वाले और कहा कि पेश करें ना, फिर आ गया उनका स्टेटमेंट आ गया और फिर रिपोर्ट नहीं कर पाएंगे। अच्छा फिर वो कासिम सूरी साहब का सामने है, लेकिन मेरे खिलाफ स्टे दिया है सर। मेरे खिलाफ पिटीशन हुई, एक तो नहीं बहुत मेरे खिलाफ पिटीशन हुई, इलेक्शन पिटीशन मेरे खिलाफ हुई, कोर्ट ने डिसमिस कर दी। अब आप कहेंगे जी कोर्ट भी गलत है। अच्छा मैं एक छोटी सी ब्रेक लेना चाह रही हूँ, ब्रेक के बाद हम वे फॉरवर्ड की तरफ जाएंगे। लगता है ऐसे कि अपोजिशन एक ऐसे कमीशन का क़याम तस्लीम कर सकती है जिसके अंदर बुनियादी जो इंटरफेरेंस है इंतखाबात के अंदर इदारों की, उसके ऊपर बात की जाए और उसका रोकथाम किया जाए। ये कितना आसान है और कितना प्रैक्टिकल है, इस पे बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ शफकत साहब कि आप मान जाएंगे कि कमीशन तश्कील दिया जाए जो धांधली की इन्वेस्टिगेशन करे। देखिए आसमा, अभी ब्रेक पे जाने से पहले
आपने देखा कि हमारा फैक्ट्स के ऊपर यानी कि हकीकत के ऊपर शदीद इख्तलाफ है। एक होता है ना कि राय, वो होती है ओपिनियन, उस पर इख्तलाफ होता है, लेकिन यहाँ तो हकीकत पे शदीद इख्तलाफ है। हम कहते हैं 1000% इलेक्शन सही हुआ, जुबैर साहब कहते हैं 1000% इलेक्शन गलत हुआ, बुखारी साहब भी कह रहे हैं और कामरान साहब भी चलो कह रहे वो कहते रहे, लेकिन मकसद ये है कि डेमोक्रेसी के हिसाब से तो अपोजिशन के जो जमातें हैं वो तो ये कह रही, अब इसका कौन हिसाब लगाएगा कि इलेक्शन सही था। हम कहते हैं जनाब हम इसको इनकार नहीं करते, अगर आप तहकीक कराना चाहते हैं तो करा लें, मतलब इससे ज्यादा मेरे पास एक हल है। अच्छा, अगर वज़ीर आज़म इस्तीफा दे- जी। इससे ज्यादा रीजनेबल बात और क्या हो सकती है, मुझे बता आप दें। कमीशन बनाने को तैयार होंगे, इस्तीफे नहीं, पे नहीं होंगे। एक तरीका तो मैं सर बता फिर दूं। तो फिर तो कामरान साहब आप धरना जी। कोई फेयर तरीका, फेयर तरीका कोई ऐसा तरीका कि जो कि सबके लिए मैं आपको बता काबिल देता हूं, कबूल। इमरान ने खुद सजेस्ट किया था एक तरीका, इमरान खान ने, उन्होंने कहा था कि अगर यहाँ 5000 लोग भी आ जाए मैं छोड़ दूंगा। दिल को खुश करते रहे ये बात। नहीं, मैं आपके सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट बता रहा हूँ। अब देखें ना, अब Elected, माहौल sir. को खराब ना करें, मैं 1000 चीजें आपके लीडर के बारे में क्या दूं। नहीं सकते हैं। ना चलिए, कहें, प्राइम ना खराब ना करें कहें, ना। हमने सोल्यूशन की माहौल तरफ को जा ना रहे हैं। कहा ये नहीं कहा, मैं तो माहौल मैं को अपनी खराब तो ना आप करें। देखें बड़े ना, अच्छे माहौल आज में आज कर रहे शफकत साहब इतने मुस्कुरा के बात कर रहे हैं। अच्छे माहौल में बात कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि कोई ऐसी, मुराद सईद साहब को वैसे नहीं दी उन्होंने, लेकिन सबको दिया आज जो सेनेट के अंदर हुआ है। लेकिन बुखारी साहब फिर इसका तो मतलब ये है कि इलेक्शंस प्राइम मिनिस्टर जो है अगर इस्तीफा नहीं देते तो दरमियानी राय ये है कि कमीशन बना दे और उसके ऊपर चले। देखिए, बात बड़ी बुनियादी ये है कि असल कंट्रोवर्सी जो स्टार्ट होती है वो 2018 के इलेक्शन से है। अभी भी जैसे शफकत साहब कह रहे हैं जी, हम कहते हैं दुरुस्त है, हमारा भी व्यू है कि नहीं, ये नॉन ट्रांसपेरेंट इलेक्शन थे, रिग्ड इलेक्शन थे। इन कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ दैट इलेक्शन, उसके कॉन्सिक्वेंसेज में इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बने ना, ये कहते हैं कि जी आप इलेक्शन कमीशन में जाएं या फलां जगह जाएं, लेकिन अब हम ऐसी स्टेज पे हैं कि इसको तो डिटर्मन करने की ज़रूरत तो है, और कौन डिटर्मन करे। इसके लिए मैं समझता हूँ कि जो पहले आगाज़ में जो नेशनल असेंबली और गवर्नमेंट इंस्टॉल हुई तो उस वक़्त ही ये इस पे ऑब्जेक्शंस आए सिलेक्शंस पे और कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई, लेकिन इस पे हम कैसे बिलीव करें और ट्रस्ट करें। असल बात तो ये जो है इख्तियार की है। असल बात तो ये है कि देयर अ डेफिसिट ऑफ ट्रस्ट आल्सो। बिल्कुल। आप उसको भी देखें ठीक। कि 14 महीने गुजर गए जहाँ पे टीओआरस नहीं बन सके, अभी ये फिर उसी अमल को तो दोहराना चाहते इस्तीफा हैं। जरूरी है, नहीं, उस पर मैं इस्तीफा जरूरी है। मैं- इसलिए ये कहते हैं क्लब नहीं, है, नहीं, वो ये ये नहीं तीनों कह रहे, चीजों कुछ पे और क्लब कह रहे हैं, है। आप उनके अल्फाज नहीं, मैं तो जानना अल्फाज चाहती हूँ उनके मुंह में डाल रहे हैं। नहीं, मैं चाहती हूँ कि मैं- ये मैं- खबर मैं- मिले मैं कि ये करना इस्तीफा चाहता हूँ। जरूरी है, आप कह रहे हैं। देखा ना जी, इस्तीफा तो इन कॉन्सिक्वेंस ऑफ दिस इस्तीफा तो डेफिनेट आएगा, लेकिन आएगा। अब ये कैसे एश्योरेंस करवाएंगे कि ठीक है। प्रीवियस कंडक्ट इनका देखे मेरा 14 ख्याल है, महीने ऐसे है। में ये कुछ पेशरफ नहीं हो सकी, अच्छा, इससे पार्लियामेंट ठीक है, कमेटी ठीक है, पे agree करता हूँ, मैं- या कमीशन पे ठीक, नहीं हो सकी। ठीक। हाउ कैन वी ट्रस्ट देम? मैं बुखारी साहब से एग्री करता हूँ कि वो जैसे उन्होंने कहा कि जो इनके बाकी डिमांड है ठीक। वो तो उसका एक शाखसाना है, कॉन्सिक्वेंस है कि जी इलेक्शन दुरुस्त था या नहीं था। वो ये कहते हैं कि जो कमेटी बनी उसने अपना सही काम नहीं किया या हमने उसको सही काम करने नहीं दिया। ठीक, अगर ये बुनियादी तौर पे इस चीज को मान लें ठीक है। कि तहकीक होनी चाहिए, ठीक है। तो फिर हम मिल के बैठ के कोई- तैयार है उसके लिए। इसके लिए कामरान एक साहब, ऐसा वो कह रहे हैं ऐसा तैयार तरतीब है दे इसके सकते लिए। हैं ये खुद कहा जो कि करते थे कि सबके लिए- मीनवाइल आप इस्तीफा दे दें, तो मीनवाइल ये इस्तीफा दे दें। तो इसके ऊपर आप अपना स्टांस नहीं बदल रहे। मीनवाइल इस्तीफा दे दें। हाँ, ये खुद कहा करते थे कि इनको देना था। मीनवाइल इस्तीफा दे दें। ये कह रहे थे कि जब तक वहां से फाइंडिंग ना आए, ये जब तक इस्तीफा हम तो दे- हाँ, जब तक आप इस्तीफा दे दें, तो आपका मुतालबा वहीं का वहीं है। हमारा आप मुतालबा- इससे पीछे नहीं हटेंगे। मेरा ख्याल है नहीं। आज मौलाना ने इसको रिजेक्ट कर दिया, उन्होंने कहा कि कमीशन पे हम एग्री नहीं करते। रात को दरमियानी राह की बात कर रहे थे, अभी उन्होंने नहीं, reject इससे कर कोई दिया। कमीशन पे तो हमने भी कोई we never पैकेज agreed बढ़ा to है it. ना कि- हमने ये कहा